बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ब्रेक से पहले सवाल हुआ था महर के बारे में। द क्वेश्चन वाज अबाउट डाउरी, और पूरी तफसील मैंने अर्ज़ की। मैंने सोचा कि उस वक़्त फ़ौरन आपके सवाल का मुख्तसर जवाब दे दूं तो आपको तो समझ में आ जाएगा, या जो उलमा हमारे इस प्रोग्राम को सुनते हैं या मुफ्तियान हज़रात हैं, क्योंकि अल्लाह जज़ाए खैर दे, बहुत सारे वो सुनते हैं, वो कहते हैं कि हमें भी कुछ सीखने का मिलता है, तो उनको तो समझ में आ जाएगा। लेकिन जो बाकी लिसनर्स हैं या अवाम उन्नास हैं, उनको भी समझाना ज़रूरी था कि महर किस को कहते हैं, महर के जो 3-4 मुख्तलिफ़ दर्जे हैं वो भी समझाना होता है, और कितना ज़रूरी है और क्यों दिया जाता है। ये तमाम के तमाम सवालों का इकट्ठा पूरा मा लहू मा अलैहा पूरी तफसील से पूरे सवाल को, पूरे इस मसले को हर लिहाज से समझाया है। आई ट्राई टू एक्सप्लेन द होल ऑफ द मसला रिगार्डिंग द डाउरी. What is dowry? When should it be given? How important is that? It's so important that if you wasn't to give it, even after your death, it's supposed to be given. And why is it given? As a mark of respect to the women, etc., etc. ये तमाम के तमाम अब आए इस तरफ. And I mentioned as a brief that the minimum, there is a minimum limit, जो कम से कम हद है उसकी मिकदार है, और जो ज़्यादा से ज़्यादा उसकी कोई मिकदार नहीं, जितना भी आप देना चाहते हैं. और फिर तीसरी चीज़ मैंने अर्ज़ की थी कि तीसरी चीज़ ये है कि महर फ़ातिमी सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो सैयदना फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को महर दिया था, उसकी मिकदार भी है. और फिर चौथा होता है महर मिसल, सेम एज़ द रेस्ट ऑफ द वीमेन इन द फैमिली, दूसरी जो औरतें हैं उस फैमिली के अंदर, उसकी मिकदार. अब आए इन सवाल के जवाब की तरफ. मिनिमम जो मिकदार है अहनाफ के नज़दीक, उस ज़माने के अंदर दिरहम हुआ करते थे चांदी के. इन दोज डेज़ they used to have dirhams, a currency, just like we have the pound and the pence and the dollar and the rupee, etc. So the currency in those days was dirham, and it was made out of silver, वो चांदी का हुआ करता था. तो फरमाया 10 dirham ये कम अज़ कम मिकदार है. 10 dirhams, that is the minimum amount. Now when we translate that and convert that in today's, 10 dirhams is about 3.1 gram of silver. ये तकरीबन 3 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा ये चांदी बनता है. और उसकी जब हम मिकदार करते हैं तो तकरीबन 20-25 पाउंड बनते हैं. लेकिन उस लिहाज से, उस उर्फ़ के लिहाज से 20-25 पाउंड ये कम अज़ कम मिकदार थी. तो अहनाफ की यहाँ ये है. लेकिन मैं कहता हूँ हमारे उर्फ़ को मद्देनज़र रखते हुए कम अज़ कम जो है इंसान 150 पाउंड इसको कम अज़ कम रखे, क्योंकि हमारे उर्फ़ के अंदर 25 पाउंड ये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती. 25 पाउंड को तो आजकल मुख्तसर सा औरतों को अगर सूट देना हो, तो मुझे तो इन चीज़ों का इतना नहीं पता, लेकिन चूँकि अब शादी ब्याह से हालात गुज़रे हैं तो थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो गया है. तो 25-30 पाउंड का तो एक आम सूट मामूली सा मिल जाता है. तो 25-30 पाउंड ये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है इस उर्फ़ के अंदर. इन द हालात दैट वी आर इन, अबाउट 100 and 150 पाउंड, दैट शुड बी द मिनिमम. लेकिन मसले के लिहाज से 25 पाउंड जो है 10 दिरहम, तो ये तो मिनिमम मिकदार. मैक्सिमम उसके कोई भी नहीं है. ज़्यादा से ज़्यादा कोई देना चाहे उसकी मर्ज़ी है. बल्कि वाक़या इस तरह पेश आया कि सैयदना उमर इब्न अल-ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, उन्होंने अपने ज़माने खिलाफत के अंदर सोचा कि ये कुछ लोग ऐसे हैं कि वो अपने, कुछ सहाबा और बाकी ताबीन, अपने महर को बहुत ही ऊंचा मांगते हैं. तो हज़रत उमर ने फरमाया कि मैं अमीरुल मोमिनीन होने की हैसियत से इसके ऊपर एक लिमिट लगाना चाहता हूँ कि ज़्यादा महर न दिया करो, महर कम दिया करो, ताकि ज़्यादा निकाह हो सके. क्योंकि अगर ज़्यादा आप रखेंगे तो अगला उसको अफोर्ड नहीं कर सकेगा, और हो सकता है कि उसकी वजह से निकाह जो है वो रह जाए, शादी रह जाए और न हो सके. और बहुत सारे इलाक़ों के अंदर हमने देखा कि चूँकि उन्होंने महर बहुत ज़्यादा रखा हुआ है,
تو اس کی وجہ سے ینگسٹر جو ہیں وہ نکاح کر نہیں سکتے، وہ کہتے ہیں ہم اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ اعلان کیا تو روایات میں آتا ہے کہ اگلے جمعے میں جب آپ جمعہ خطبہ کے لیے کھڑے ہوئے خطبہ بیان کرنے کے لیے، اور اس وقت مرد بھی جمعہ کے اندر آتے تھے، عورتیں بھی آیا کرتی تھی، تو ایک بوڑھی پیچھے سے کھڑی ہوئی۔ حضرت عمر بیان فرما رہے تھے، اپنا خطبہ دے رہے تھے، بیان کر رہے تھے جمعہ کا، کھڑی ہوئی اور فرمانے لگی کہ عمر رک جاؤ اپنی بات پر، تم نے یہ جو کہا ہے کہ مہر کو زیادہ نہیں کرنا چاہیے، کم کرنا چاہیے، یہ تم نے کیوں اس طرح حکم دیا ہے؟ اللہ رب العزت تو قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں وَإِنْ آتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اگر وہ تم میں سے کوئی ایک اپنی بیویوں کو مہر کے طور پر سونے کا ایک پہاڑ بھی دے دے، اگر طلاق ہو جائے تو آپ اس مہر کو واپس نہیں لے سکتے۔ تو معلوم ہو کہ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو سونے کا پہاڑ بھی دینا چاہتے ہیں تو دے سکتے ہیں، یعنی جتنا مرضی ہے آپ دینا چاہتے ہیں دے سکتے ہیں۔ عمر آپ روک رہے ہیں؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے مجمع کے اندر، مسجد نبوی کے اندر خطبہ دیتے ہوئے سووں کی ہزاروں کی تعداد کے اندر فرمایا اخطأ عمر و اصابت العجوز، فرمایا تم سب سن لو کہ عمر نے غلطی کی ہے اور اس بوڑھی نے سچ بات کہی، مسئلہ اس نے سچا کہا ہے، معذرت کی ہزاروں کے سامنے جمعہ کے خطبہ کے اندر، اور فرمایا جتنا تم آپس کے اندر مہر طے کرنا چاہتے ہو تم کر سکتے ہو۔ تو عرض کرنے، اور یہ ان کی تواضع کا انداز تھا۔ رہا تیسرا مہر فاطمی، سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر، تو وہ تھا 480 درہم، 480 درہم، اور اگر اس کو آج کل کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو تقریباً 1100 پاؤنڈ بنتے ہیں۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا تھا، تو وہ چاندی کے لحاظ سے 480 درہم تھے، اٹ واز 480 درہم، اٹ واز سلور۔ اس کو اگر آج کل کے لحاظ سے کنورٹ کریں تو تقریباً 1100 پاؤنڈ، کچھ زیادہ کوئی کم، کیونکہ سونا اور چاندی کا جو ریٹ ہے وہ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے، تو اس لیے تقریباً 1100 پاؤنڈ ہے۔ تو آپ کا سوال مختصر انداز میں، منیمم مقدار ویسے احناف کی یہاں تقریباً 20-25 پاؤنڈ ہے، لیکن ہمارے عرف کو مد نظر رکھتے ہوئے میں کہتا ہوں کہ 100-150 پاؤنڈ سے کم نہیں دینا چاہیے۔ ایک بات، اگر 200 پاؤنڈ 300 پاؤنڈ رکھیں یہ میں کہتا ہوں کہ مناسب ہے، باقی زیادہ کی کوئی مقدار نہیں ہے۔ مہر فاطمی جو ہے وہ آج کل کے لحاظ سے اب 2022 جا رہا ہے، تو یہاں آج کل کے لحاظ سے تقریباً 1100 پاؤنڈ ہے۔ اور مہر مثل جو آپ کے خاندان میں، وہ آپ پوچھ لیں کہ انہوں نے کیا کیا تھا۔ سوال آپ نے پوچھا اور بہت ہی لمبی، تقریباً آدھا گھنٹہ اس کے اوپر تفصیل عرض کی، معذرت کہ باقی کالز نہیں لے سکے، اور ایک دو اور بھی سوال تھے آپ نے جو صدقے کے بارے میں، انشاءاللہ کسی اور سیشن کے اندر، لیکن یہ ضروری تھا۔ اور عام طور پر بہت سارے علماء بھی اس کے اوپر بات چیت نہیں کرتے، اور اکثر لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ نہیں تھا، اس لیے پوری تفصیل سے ہر لحاظ سے میں نے اس کے اوپر بات چیت کی۔ ایسا کرتے ہیں آج کے سیشن کو دعا کے ساتھ ختم کر لیتے ہیں۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحیم۔ یا رب العالمین تو ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ نصیب فرما، یا اللہ تو ہم سب کو دین پر استقامت نصیب فرما، اور سب سے بڑی بات وہ تیری رضامندی ہے، یا اللہ دنیا اور آخرت کے اندر تو ہم سب کو اپنی رضامندی نصیب فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میں ہوں آپ کا مخاطب مولانا فضل داد، اور ہمارا یہ پروگرام ہر منڈے اور ٹیوزڈے شام کو 7 بجے سے 8 بجے تک لائیو ہوا کرتا ہے
پھر مختلف اوقات میں ریپیٹ کیا جاتا ہے۔ خود بھی دیکھیے، دوسروں کو بھی بتلائیے۔ اسی کے ساتھ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔